Alim Ghamidi Sahib. Ji bari. Sir, my question is that Shias believe that muta is jais, and Shia Muslims permit their wife to divorce them as part of the marriage contract. Among Sunnis in some countries, Misyar is practiced, but such Sunnis do not permit their wives to divorce them as part of the nikah contract. Why is there such a fundamental difference between the two? And could you please tell me, what does the Quran say about both these things? Shukriya. قرآن مجید نے اس میں جو واضح حکم بیان کر دیا ہے اس کے بعد بحث ہونی تو نہیں چاہیے، لیکن اس سب کے باوجود بحث ہوتی رہتی ہے اور اس کو ہم روک نہیں سکتے. انسان انسان ہے، اختلافات کرتے ہیں، اور بعض اوقات وہ اختلافات تاریخی پس منظر کی وجہ سے ان کے تعصبات بھی بن جاتے ہیں، ان سے نکالنا آسان نہیں ہوتا. یہ میں کسی ایک گروہ کے بارے میں بات نہیں کر رہا، تمام گروہوں اور فرقوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا رہتا ہے. یہ محمد الرسول اللہ کی بعثت سے پہلے بھی تھا، آپ یہود کو دیکھ لیں، آپ نصارہ کو دیکھ لیں، اور بعد میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے. اہل سنت کو دیکھ لیں، یا اہل تشیع کو دیکھ لیں، یا پھر بعد میں جو فرقے پیدا ہوئے ان کو آپ دیکھیں. قرآن مجید نے سورہ معارج اور سورہ مومنین میں بالکل واضح کر دیا ہے کہ جس تعلق کو اللہ تعالیٰ جائز قرار دیتے ہیں وہ میاں اور بیوی کا تعلق ہے. قرآن مجید میں اور عربی زبان میں جو ازواج یا زوج کی تعبیر اختیار کی گئی ہے وہ اپنے عرف کے لحاظ سے اسی مفہوم کو بیان کرتی ہے، تو اس کے سوا کوئی تعلق بھی قابل قبول نہیں ہے. اس میں اگر استثناء کوئی بیان کیا تھا تو وہ اس زمانے میں جو غلامی کے ادارے نے پیدا کر رکھا تھا، وہ ایک وقتی استثناء تھا. مستقل حکم اللہ تعالیٰ کا یہی ہے کہ زوجین کا تعلق، میاں بیوی کا تعلق ہونا چاہیے. اور میاں بیوی کا تعلق اس پہ اصرار کیوں کیا گیا ہے؟ اس لیے کہ بچے پیدا ہونے ہیں، اور ان بچوں کی پرورش اور تربیت کے لیے زندگی بھر کا معاہدہ ناگزیر ہے. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اس بات پر اصرار کرتے ہیں کہ اسی تعلق کو جواز حاصل رہے. اب اس تعلق کے نیچے نیچے جو بعض باتیں کی جاتی ہیں، جیسے مسیار کا حوالہ دیا یا اس طرح متا کا حوالہ دیا، تو قرآن مجید میں تو اس طرح کی چیزیں بیان ہی نہیں ہوئیں. اس میں دیکھا یہ جانا چاہیے کہ اگر زوجین کے تعلق میں کوئی حقوق فرائض طے کیے گئے ہیں، کوئی معاملہ ہوا ہے، تو کیا جو کچھ بھی آپ بیان کر رہے ہیں اس میں اس کی روح کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچ رہا؟ یعنی زندگی بھر کا تعلق، ایک ادارہ قائم کرنے کی جدوجہد، اولاد کو پیدا کر کے اس کی ذمہ داریوں کو قبول کرنا، یہ سب چیزیں موجود رہنی چاہیے. تو اس کے لحاظ سے آپ کسی چیز کے جواز کا فتویٰ بھی دے دیتے ہیں ضرورت کے تحت، مجبوری کے تحت. یہ استثناء ہوتے ہیں، کسی موقع پر دینا پڑ جاتے ہیں. جیسے کہ مثال کے طور پر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ میں شادی تو کر سکتا ہوں، لیکن دیکھیے میں تو کفالت کے قابل نہیں ہوں، اور کوئی عورت آگے بڑھ کے اس صورتحال کو قبول کر لیتی ہے کہ میں ملازمت کر رہی ہوں، میں یہ ذمہ داری سنبھال لیتی ہوں، تو اس پہ اعتراض نہیں کیا جا سکتا. یعنی ان کا باہمی معاہدہ ہے، اگرچہ جو اصل قانون ہے اس کی روح سے معاش کی ذمہ داری مردوں ہی پر ڈالی گئی ہے، اور اسی اعتبار سے ان کی سربراہی کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے. تو کوئی استثناء اسی صورت میں قبول ہوتا ہے جب وہ اصل حکم کو مجروح نہ کرے. اصل حکم کیا ہے؟ زندگی بھر کے لیے تعلق کا فیصلہ، اور اس ذمہ داری کے احساس کے ساتھ اس ادارے کو وجود میں لانا. اب آپ خود دیکھ لیجئے کہ کیا متا میں یہ ممکن ہے؟ کسی لحاظ سے بھی ممکن نہیں ہے. تو زوجین کے سوا کسی اور تعلق کو اللہ تعالیٰ جائز نہیں قرار دیتے. مطلب کھیل نہیں بنا لینا چاہیے اس طرح کی چیزوں کو، استثناء. ٹھیک ہے جی.